रिजालुल गैब से कैसे मदद हासिल की जाए। आज की वीडियो में वो नूरानी चाबी आपके सामने पेश की जा रही है जो इंसानी दिमाग को सीधा रिजालुल गैब से जोड़ देती है। ये कोई जादू नहीं, ये पलक झपकने से पहले सोना बनाने का कोई दावा नहीं, बल्कि इल्मे असरार का वो बातनी उसूल है जो पहले दिन से ही आपके हालात का रुख मोड़ने की ताकत रखता है। इस वीडियो का एक एक सेकंड एक गहरे रूहानी तजर्बे और मुशाहिदे पर मबनी है। अगर आज आपने यहाँ एक सेकंड भी मिस किया तो आप अपनी जिंदगी के सबसे बड़े बातनी मोड़ को समझने से महरूम रह जाएंगे। जब इंसान मुसलसल नाकामियों, हासिदों के ज़हनी दबाव या शदीद माली बहरान का शिकार होता है तो उसका अपना ज़हनी इर्तियाश, उसकी वाइब्रेशन इंतहाई मनफी हो जाती है। नफ्सियात कहती है कि खौफ और मायूसी में गिरा हुआ दिमाग कायनात से सिर्फ मजीद मुसीबतों को ही अट्रैक्ट करता है। आप मेहनत करते हैं, सिफारिशें ढूंढते हैं, पैसा लगाते हैं, लेकिन हर रास्ता बंद मिलता है क्योंकि आपका अंदरूनी निज़ाम टूट चुका होता है। ऐसी हालत में जब दुनिया का कोई मादी कानून काम ना करे तो आपको कायनात के इस मास्टर कंट्रोल रूम से राब्ता करना पड़ता है जिसे रिजालुल गैब का निज़ाम कहा जाता है। आखिर रिजालुल गैब से गैबी मदद हासिल करने का असल तरीका क्या है? तो अपने दिमाग को साफ कर लें और कायनात का एक अटल कानून सुन ले। जहां मादी असबाब, जहां दुनियावी असबाब की आखिरी हद खत्म होती है, वहां से रूहानी फिजिक्स और कायनात के मख्फी इंतजाम संभालने वालों का निज़ाम शुरू होता है। आज हम इस बातनी साइंस को समझेंगे जिसके फ़ाल होते ही कायनात की पोशीदा लहरें आपकी पुकार पर हरकत में आ जाती हैं। इसी हवाले से मैं आपको अपना एक ज़ाती मुशाहिदा बताना चाहूँगा। हमारे ही एक करीबी साथी जो बैरून मुल्क एक बहुत बड़ी लॉजिस्टिक कंपनी चला रहे थे, अचानक एक बैनुल अक़वामी साजिश और हासिदों की बदतरीन कानूनी बंदिश का शिकार हो गए। उनका करोड़ों का असासा फ्रीज कर दिया गया। उन पर ऐसे ऐसे मुकदमात कायम कर दिए गए जिनसे निकलना नामुमकिन था, और वो ज़हनी तौर पर इस हद तक टूट चुके थे कि खुदकुशी करने पर आ गए। दुनिया का कोई वकील, कोई पैसा, कोई असर रसूख उनके काम नहीं आ रहा था। जब वो मुकम्मल मायूसी के अंधेरे में डूबे हुए हमारे पास आए तो हमने उन्हें दुनियावी सहारों से काट कर रिजालुल गैब के इस बातनी निज़ाम से रुजू करने का तरीका सिखाया। उन्होंने पूरे दिल और गहरे यकीन के साथ तहज्जुद के वक्त इस वजीफे का आगाज़ किया। पहले एक हफ्ते में उनके अंदर का खौफ ख़त्म हुआ और दिमाग पुरसकून हो गया, और फिर ठीक 14वीं रात एक नाकाबिले यकीन वाक़या पेश आया। बेदारी और गुनूदगी के दरमियानी वक्फे में उन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसे उनके बंद कमरे में 3 इंतहाई बावकार और पुरनूर शख्सियात नमूदार हुई, जिनके चेहरों से जलाल और तस्कीन की लहरें निकल रही थी। उन हस्तियों ने किसी आम ज़बान में बात नहीं की, बल्कि उनके दिमाग में एक पैगाम मुंतकिल किया कि तुम्हारी पुकार अर्श तक पहुंची, अब इत्मीनान रखो। अगले ही दिन कायनात का पूरा मंजरनामा बदल गया। जिस केस को हल होने में सालों लगने थे, उसकी फाइल पुरस्रार तौर पर एक ऐसे जज के सामने पहुंची जिसने चंद घंटों के अंदर हासिदों की पूरी साजिश को बेनकाब करके उनके हक में फैसला सुना दिया। उनके फ्रीज शुदा असासे ऐसे बहाल हुए जैसे कभी बंद ही नहीं थे, और वो हासिदीन खुद अपने ही बने हुए जाल में फंस कर तबाह हो गए। ये कोई इत्तिफाक नहीं था,
یہ رجالُ الغیب کے اس نظام کی غیبی نصرت تھی جو پکارنے والے کی سچائی پر متحرک ہو گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں سلطان الوظائف اور آپ دیکھ رہے ہیں سلطان الوظائف آفیشیل چینل۔ اگر آپ باطنی علم وظائف عملیات کے اندر گہری دلچسپی رکھتے ہیں اور ایسی ہی خاص ویڈیوز، خاص اسرار دیکھنا چاہتے ہیں تو فوری طور پر چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں اور اس ویڈیو کو مکمل دیکھ کر چینل کا وزٹ لازمی کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی معلومات میں بھی اضافہ ہوگا، آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا۔ وہ راز آپ کو ملیں گے جو لوگ قبروں میں تو لے جانا پسند کرتے ہیں لیکن کسی کو بتاتے نہیں۔ خیر، اب چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ یاد رکھیں، کائنات کا کوئی بھی حصہ خالی یا لاوارث نہیں ہے۔ رجال الغیب دراصل اللہ پاک کی وہ برگزیدہ، مخفی اور غیبی ارواح ہیں، وہ اولیاء ہیں جنہیں کائنات کے مختلف زونز میں انتظامات اور بندوں کی غیبی دستگیری پر مامور کیا گیا ہے۔ جب کہیں آپ تنہا ہوں اور اس چیز کو چیک کرنا چاہیں تو بالکل تنہا جگہ پر اگر آپ کے اوپر کوئی مصیبت آ جائے تو چاروں طرف تین مرتبہ السلام علیکم یا رجال الغیب، اس طرح ان کو سلام کریں۔ چاروں اطراف میں سلام کریں گے، اسی دوران کوئی نہ کوئی بندہ آپ کے پاس آئے گا اور وہ رجال الغیب ہی کی ٹیم کا بندہ ہوگا اور آپ کی مصیبت، آپ کی جو پریشانی ہوگی اس کو ختم کر کے، اس میں آپ کی مدد کر کے وہ چلا جائے گا۔ یہ ایک چھوٹا سا تجربہ ہے، یہ ایک چھوٹا سا مشاہدہ ہے اور یہ کامیاب مشاہدہ ہے، آپ خود بھی کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو پتہ چل جائے گا۔ جب کوئی انسان اپنے دنیاوی وجود کی حدود سے نکل کر ایک خاص عدد پر کلام الہی کی تلاوت کرتا ہے تو اس کے دل و دماغ سے نکلنے والی نورانی لہریں یعنی اسپرچل ویوز ان ہستیوں کے حفاظتی نیٹ ورک کو سگنل بھیجتی ہیں اور اللہ کے حکم سے غیب کے ایسے اسباب بنتے ہیں جنہیں دنیا معجزہ کہتی ہے، اور اس وظیفے کو معجزہ والا وظیفہ کہیں تو بہتر ہوگا، کیونکہ اس وظیفے کے ذریعے معجزے ہوتے ہیں، دیکھنے والے، سننے والے بھی حیران رہ جاتے ہیں۔ اس باطنی رابطے کو قائم کرنے کا وقت اور ضابطہ نہایت پکا اور دلچسپ ہے۔ یہ وظیفہ مسلسل 21 دن کا ہے، لیکن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، پہلے دن سے ہی اس کا اثر شروع ہو جاتا ہے۔ کسی کا مسئلہ 2 دن میں حل ہوتا ہے تو کسی کا 5 دن میں، کسی کا 10 دن میں حل ہوتا ہے تو کسی کا 15 دن کے اندر، حد 21 دن کے اندر مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اسے روزانہ رات کے آخری پہر یعنی تہجد کے وقت تنہائی میں ہر قسم کے دنیاوی خیالات سے الگ ہو کر کرنا ہے۔ عمل کے دوران باوضو ہونا، سفید لباس اور اگربتی کی خوشبو کا استعمال لازمی ہے، کیونکہ خوشبو انسانی دماغ کے الفا سٹیٹ کو متحرک کرتی ہے جو باطنی ارتکاز کے لیے ضروری ہے۔ عمل کا طریقہ کار یہ ہے، اول آخر 11 بار درود ابراہیمی کے ساتھ آپ نے اس کلام کا ورد کرنا ہے۔ یہ کلام یہ ہے، یا غیاث المستغیثین اغثنی اغثنی اغثنی۔ میں دوبارہ بھی پڑھ دیتا ہوں، یا غیاث المستغیثین اغثنی اغثنی اغثنی۔ اور علم الاعداد کے قوانین کے مطابق اس کی تعداد ٹھیک 660 مرتبہ روزانہ ہوگی۔ یہ عدد کائنات کے توازن پر ضرب لگاتا ہے اور آپ کی وائبریشن کو رجال الغیب کے نظام سے جوڑ دیتا ہے۔ اگر اس علمی اور جاندار سچ نے آپ کی روح کی تاروں کو چھیڑا ہے تو اس ویڈیو کو دل کھول کر لائک کریں اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل سلطان الوظائف آفیشیل کو ابھی سبسکرائب کر لیں تاکہ کائنات کے یہ پوشیدہ ہیرے ہمیشہ سب سے پہلے آپ تک پہنچتے رہیں۔ کمنٹ میں اللہ کی رضا کے لیے آمین لکھیں اور اپنا مسئلہ لازمی بیان کریں تاکہ کسی کی دعا کی وجہ سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے۔ اور اگر آپ اپنے لیے خاص دعا کروانا چاہتے ہیں تو اپنا نام
اور شہر کا نام کمنٹ میں لکھ دیجیے گا۔ انشاءاللہ خاص اوقات کے اندر آپ کے لیے خاص دعائیں کی جائیں گی انشاءاللہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ ملیں گے نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔